अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं और शुएब हाज़िर हैं आपकी खिदमत में। समीना आज हमारे साथ नहीं है, रमज़ान की मसरूफ़ियात में वो कहीं डबल बुकिंग कर बैठी हैं, तो वो नहीं आ सकीं। और बॉक्स आपको पता है समीना के पास होता है, उस बॉक्स में से चीज़ें निकलती हैं, तो वो आउट ऑफ़ द बॉक्स हो जाती हैं। तो आज मैं और शुएब तो वैसे ही आउट ऑफ़ द बॉक्स बात करते हैं, तो इसलिए हम आज आउट ऑफ़ द बॉक्स से शुरू करेंगे। मैं थोड़ा-सा इसलिए आपको लग रहा है कि मैं ज़्यादा फ्रेश और वो लग रहा हूँ, इवन दो बहुत ही गंभीर सिचुएशन से गुज़र रही है इस वक़्त मुसलमानों की सारी सारी उम्मा जो पूरी दुनिया में बहुत ही गंभीर हालात से गुज़र रही है। लेकिन इन गंभीर हालात में उम्मीद की एक किरण रोशन हुई है। अल्लाह ताला ने एक मर्द मुजाहिद, एक मुल्क को, पूरी एक कौम को, गैरतमंद, बहादुर कौम को हमारे सामने एक ढाल बना के खड़ा किया है, जिसने हमें ये हौसला, ये यकीन, हमारे ईमान को जिसने ताज़ा किया है। जैसे पाकिस्तान में एक आदमी, एक एक फ़र्द वाहिद ने पूरी कौम की ज़हन साज़ी की, उसे बदला है और हमारे सामने वो ढाल बन के खड़ा हुआ है और उसने हमें ये एतमाद, ये हौसला दिया, ये हमारे ईमान को उसने ताज़ा किया हर तरह से। उस तरह पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए ईरान ने वो मिसाल कायम कर दी है। अब जो आगे जाते हुए जो बेगैरत मुल्क होगा, जो बेगैरत लोग होंगे, वो इससे भी सबक नहीं सीखेंगे, जो उन्होंने शुजाअत और बहादुरी की मिसालें कायम की हैं, तो वो फिर हमारे लिए तबाही और बर्बादी है। तो शायद बहुत तेज़ी से चीज़ें बदल रही हैं। पूरा खित्ता क्या, ग्लोबलाइज़ेशन जितनी बढ़ गई है, पूरी दुनिया इस चीज़ से मुतासिर होती है। तो आप क्या देख रहे हैं, क्या हो रहा है और कहाँ जा रहे हैं हम? जी भाई, यहाँ पे अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जो इस वक्त हालात है ना, वो बहुत तेजी से किसी बड़े धमाके की तरफ जा रहे हैं। इस वक्त ईरान जिस तरह खड़ा हुआ है, उसने बहुत से लोगों को सरप्राइज किया। उसने बहुत से लोगों को उनका ईमान ताज़ा कर दिया है कि वेस्ट के मुकाबले में खड़ा होया जा सकता है, अगर आपके अपने अंदर एतमाद हो। और इस वक्त जो हालात हैं वो कुछ इस तरह हैं कि अरब लीडरशिप तकरीबन सारी की सारी वो यूरोपियन या अमेरिकन, इसराइली हुकाम जो है उनके साथ हैं। पब्लिक सारी की सारी वो ईरान के साथ है। और ये एक बहुत खतरनाक सिमत में बढ़ रहा है और किसी भी वक्त धमाका हो सकता है। आज सुबह मैंने खबर पढ़ी थी कि बहरीन का बादशाह भाग गया है। वो शायद फेक खबर थी, शायद नहीं, खुदा जाने। लेकिन हालात उसी तरफ जा रहे हैं। ये सारे के सारे भागेंगे और ये सारे के सारे जाके लंदन में, पेरिस में बैठे होंगे, जो बच के निकल के। जो बच के ना निकले, वो जो कौम उनके साथ करेगी वो देखेंगे। लेकिन आपकी बात बिल्कुल सही है कि क्योंकि एक आपके जहन में, आप जानते हैं, कॉन्सेप्ट होता है पॉलिटिकल साइंस में, ओवरटर्न विंडो, द विंडो ऑफ पॉसिबिलिटीज। क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता। तो ईरान ने जो किया है वो ये है कि उन्होंने वो जो विंडोज ऑफ पॉसिबिलिटीज है उसको एक नई जगह पे ले गए हैं। क्योंकि इससे पहले ये था कि आप मार खा सकते हैं बहादुरी से, आप थोड़ा बहुत रेजिस्ट कर सकते हैं, जैसा इन्होंने भी पहले किया था। जी। लेकिन ये आइडिया कि इनको हराया जा सकता है, ये नामुमकिन था सोचना बहुत से लोगों के लिए। ईरान ने करके दिखाया कि मुमकिन है। अब वो कर पाते हैं नहीं कर पाते, खुदा जाने। लेकिन उन्होंने जिस तरह रेजिस्ट किया और जिस तरह वापस इनके ऊपर हमले किए हैं, उससे नजर आता है कि जवाब दिया जा सकता है और जवाब दिया जाना चाहिए। और मैं जिस तरह बात कर रहा हूँ कि लोगों में जो एक सेंटिमेंट पैदा हुआ है, बहुत से लोग ये कहते हैं कि भाई वो कर सकते हैं, हम क्यों नहीं? हम क्यों इतनी बेगैरती के साथ अपनी बेइज्जती करवा रहे हैं? क्योंकि जो हमारे हुक्काम हैं, आप 447 वाले शहबाज शरीफ से लेके और ये अरब ममालिक में जो बादशाह आते हैं उन तक ले जाएं, ये सब ट्रंप के कदमों में पड़े हुए हैं और वो चाहे इनको कुछ फेंक देता है, चाहे तो नहीं। तो ये है कि लोग देखते हैं कि एक तरफ ये चीज है और दूसरी तरफ एक इज्जत के साथ खड़ा हुआ एक मुल्क है जो बहादुरी से मुकाबला कर रहा है। और आपके पास चॉइस है, आप उनके साथ खड़े हो सकते हैं या आप बेगैरतों में खड़े हो सकते हैं। पाकिस्तान अब तक तो बेगैरतों में खड़ा है क्योंकि हमारी लीडरशिप वही है। लेकिन देखिए कौन के पास एक पॉसिबिलिटी है, अगर अब जिस तरह पाकिस्तान में एक
تحریک چلنے والی ہے کہ عمران خان کو نکال لیں. اگر وہ نکل آیا تو یہ سسٹم بیٹھ جائے گا، اور سسٹم بیٹھ گیا تو پاکستان میں ایک ریئل لیڈرشپ سامنے آ سکے گی، پاکستان کھڑا ہو جائے گا اس سے. جی پاکستان کھڑا ہو جائے گا. اور اگر پاکستان کھڑا ہو گیا، پاکستان اور ایران اگر ساتھ کھڑے ہوں تو پھر یہ پوری گیم چینج ہو جاتی ہے. دیکھیں، ہر خاندان کی، ہر کمیونٹی کی، ہر ملک کی، ہر سوسائٹی کی زندگی میں ایسے مقامات آتے ہیں جب انہیں یہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ انہیں عزت یا اور غیرت کی زندگی حوصلہ جرت سے جینا ہے. جو عمران خان ہمیں سارا وقت بتاتا رہا ہے، اس کی پوری ہسٹری دیکھیے، کرکٹنگ ہسٹری سے لے کے آج تک اس نے جو کچھ بھی کیا ہے بہادری سے، جرت سے، حوصلے سے کیا ہے. اور ظالم آدمی بزدل اور بغیرت ہوتا ہے، ظالم آدمی ہمیشہ. تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ یہ بہادر آدمی ہے جو آپ کے ساتھ ہے، آپ اس کے لیے کھڑے نہیں ہو رہے ہیں، جو آپ کے لیے کھڑا ہے، جو آپ کے لیے محنت کر رہا ہے. تو یہ لمحہ فکریہ بھی ہے ہمارے لیے، اور یہ وہ موقع ہے جہاں پہ ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہمیں بغیرتی کی زندگی جیتے جانا ہے جو ہمارے بزرگ 80 سال سے جیتے آئے ہیں، یا ہمیں کھڑے ہو کے ایک دفعہ اس نظام کو بدل دینا ہے اس وقت. آپ نے جو بات کی نا یہ بالکل صحیح ہے، اور اس کے اندر ایک دوسرا اس کا ایلیمنٹ ہے کہ آپ دیکھیں، میں آج کل ایک سیریز دیکھ رہا ہوں حضرت خالد بن ولید کے متعلق. اس کے اندر جو انسپائرنگ بات ہے وہ ان کی لڑائیاں یا ان کی اسٹریٹجی، وہ سارا کچھ ہے وہاں پہ اپنی جگہ پہ. لیکن مجھے جو اس میں لیڈرشپ کوالٹی ایک نظر آتی ہے نا، کہ وہ سب سے آگے خود ہوتے تھے. تو میں سوچتا ہوں کہ اس وقت ہمارے مسلمانوں کی دنیا میں بہت کم لیڈرز ایسے رہے ہیں جو خود سامنے آئیں. وہ پیچھے بیٹھ کے، یہ کیا نام اس کا، نواز شریف کے بیٹے نے غالباً کسی اپنے پی ایم ایل این کے بندے کو فون کیا جب یہ مشرف نے ٹیک اوور کیا، اور اسے کہا کہ وقت شہادت آ گیا، چڑھ جاؤ. جب آپ دوسروں کو کہتے ہیں تو وہ اور چیز ہوتی ہے. جب ایک آدمی اپنے اوپر، اپنے سینے پر سب چوٹ لیتا ہے قوم کی طرف سے. اب آپ قوم کے متعلق بات کر سکتے ہیں کہ قوم میں غیرت ہے نہیں ہے، کیوں اتنی دیر کر رہے ہیں، کیا ان کے ساتھ ہو چکا ہے اب تک جس کی وجہ سے ان کے اندر یہ سوچ ہے، ابھی بھی ڈر ہے ابھی بھی. لیکن یہ ہے کہ اس بندے کے اندر ڈر نہیں ہے، وہ اپنا خوف کا بت توڑ چکا ہے، اور وہ اللہ پہ جو اس کا ایمان ہے وہ اتنا مضبوط ہے کہ وہ اسی کے اوپر کھڑا ہے. وہ ہمارے سہارے نہیں کھڑا، ہم نے اس کے لیے کچھ نہیں کیا. اور اس کی وجہ سے اب دیکھیے کروڑوں نوجوان ہمارے جو ہیں ان کی بھی ذہن سازی ہوئی ہے، ذہن بدلے ہیں ان کے. وہ اس مقام پہ ابھی نہیں پہنچے ہیں جہاں پہ وہ معاملات کو اپنے ہاتھ میں لے کے فیصلے خود کرنا شروع کریں. وہ ابھی تک دیکھ رہے ہیں، چونکہ ہماری روایات کا یہ حصہ ہے کہ ہم بزرگوں کی طرف دیکھتے ہیں، وہ یہ دیکھ رہے ہیں. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ یہ بغیرت لوگ ہمیشہ، یہ فوجی ہم سمجھتے ہیں بہادر ہونا چاہیے تھا انہیں، لیکن مشرف نے بھی یہ کہا تھا جب افغانستان کی وار آن ٹیرر میں ڈالر لے کے گھس گیا تھا، اور اس نے ان سے کہا تھا کہ جی مجھے آپ جتنا پرولونگ کر سکتے ہیں میرے رول کو اتنا کریں. اس نے کہا تھا جی یہ تورا بورا بنا دینا تھا انہوں نے ہمارا، آپ کو شاید یاد ہوگا اس کا. تو وہ ہمارے لیے شرم کے ایسے مقامات ہیں، ہماری تاریخ میں بھری ہوئی ہے تاریخ. تو تھوڑا سا واپس آتا ہے ایران کی طرف. اب دیکھیے خطے میں اس وقت دو تھی. ایک پریڈومیننٹلی امریکہ کی وہاں پہ پریزنس تھی گلف سٹیٹس میں ساری میں، جن میں ان کے بحری اڈے تھے، بری اڈے تھے، جہاں پہ، اور جنہیں وہ حکمران، گلف کی سٹیٹس کے امیر حکمران، وہ انہیں افورڈ کر رہے تھے. خرچہ بھی ان کا وہ اٹھاتے تھے، اسلحے بھی ان سے یہ خریدتے تھے، اور ان کی بیسس پہ تڑی لگاتے. وہ سمجھ رہے تھے کہ یہ ہمیں بچا لیں گے جب بھی کچھ ہوگا. لیکن ایک میزائل آیا ان کے پاس. یار بغیرت آدمی جو ظالم اور بزدل ہوتا ہے نا، اسے یہی ہوتا ہے، اس کے سامنے آپ ایک دفعہ کھڑے ہو جائیں نا تو اس کی ساری جھاگ بیٹھ جاتی ہے. ان کی سب کی جھاگ بیٹھ گئی، اوپر سے جو مرضی باتیں کر رہے ہوں، اندر سے جیسے آپ کہہ رہے ہیں نا وہ بھاگ گیا ہے. وہ اگر بھاگا نہیں ہے، فزیکلی نہیں بھی بھاگا نا، تو ذہنی طور پہ وہ اتنی دور بھاگ چکا ہے. ان کی وہ حالت ہو جاتی ہے کہ سامنے جو مرضی بات کر رہے ہوں، پیچھے سے آئی کین گارنٹی یو ایران سے جا کے معافیا مانگ رہے ہوں گے کہ ہمارا قصور نہیں ہے، ہم نے کچھ نہیں کیا، تمہیں پتہ ہے امریکی کیسے ہیں. تو انہوں نے کہا پھر ٹھیک ہے، ہم نے بڑھ لیں گے ان سے. اچھا، اب جنگ کا میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ کس جگہ پہ پہنچ گئی ہے. یہ پہلے ان کا خیال تھا کہ یہ جیسے جون میں انہوں نے کیا تھا، جون میں بھی کافی مار پڑی تھی، اس وقت یہ حیران ہوئے تھے، اسی لیے بھاگے تھے، اور انہوں نے فٹافٹ صلح کر لی تھی تاکہ ہم جائیں امریکہ کریں. اب اس پوائنٹ پہ پہنچ گئے کہ انہوں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ اتنی ریزسٹنس آئے گی. دیکھیں غریب آدمی مار کھاتا رہتا ہے، اسے تھپڑ ماریں، لاتے ماریں، لاٹھیوں سے ماریں، لیکن جب وہ ایک دفعہ کھڑا ہو کے امیر کو یا جو طاقتور ہوتا ہے اسے اوئے بھی کہہ دیتا ہے نا،
تو طاقتور ایک دفعہ سے ہل جاتا ہے کہ یار اس کی ہمت کیسے ہوئی, اس نے آج تک یہ مسئلہ کھڑا ہو گیا. کیسے کیا. تو پہلے افغانیوں کے ہمارے سامنے مثال ہے. افغانی ایک ہے ہی وارنگ سوسائٹی ہے, وہ تو وار لارڈ سے بھری ہوئی ہے, اور صدیوں سے ان کا کام یہ ہے. انہوں نے بڑا لمبا عرصہ کھینچا, پہلے روس کو, پھر امریکہ کو انہوں نے کیا. لیکن ایران ایک بہت بڑی سویلائزیشن ہے, وہاں پہ سمجھے 9 کروڑ سے زیادہ لوگ رہتے ہیں. ان کا بہت ڈفرینٹ طریقہ ہے. انہوں نے جس خودداری سے اس چیز کو فیس کیا ہے, اور اب یہ لوگ بھاگ رہے ہیں, امریکی اور اسرائیلی بھاگ رہے ہیں, یہ بزدلوں کی طرح وار کرنے کے عادی ہیں. آج 5:30 بجے ابھی ٹرمپ کی پریس کانفرنس ہونے والی ہے. آئی ایم شیور کہ اس میں یہ کہے گا کہ جو ہم نے مار دیا, ہم نے اڑا دیا, اب وہ ہم سے معافیاں مانگ رہے ہیں, تو ہم واپس آ گئے, بس ہماری جنگ ختم ہو گئی ہے. یہ کہنے کی کوشش کرے گا. آپ نے وہ ایک ضرب المثل سنی ہوئی ہے نا, کہ یا قصہ ہے کہ کوئی بندہ سیلاب آیا ہوا تھا, کوئی بندہ اپنی چھت پہ کھڑا تھا, تو اس نے دیکھا ہے کمبل بہتا ہوا جا رہا ہے, تو اسے چھلانگ لگایا کہ میں کمبل لے لیتا ہوں. تیر کے اس تک گیا تو کمبل نہیں تھا, وہ تو ریس تھا. ریس نے کر لیا. تو لوگوں نے اسے آواز دی کہ یار کمبل کو چھوڑ دے, جان بچا اپنی. تو اس نے کہا کہ بھائی کمبل کو میں تو چھوڑتا ہوں, کمبل مجھے نہیں چھوڑتا. تو اس وقت انہیں کمبل چمڑ گیا جو ایران ہے, کیونکہ اب یہ شروع انہوں نے کی ہے, ختم وہ کریں گے انشاءاللہ. اور جو اس وقت حالات ہیں نا, وہ یہ ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو عرب ممالک اپنے آپ کو اس سے دور رکھنا چاہتے ہیں, وہ امریکنز کو کہیں کہ یار آپ ہماری ایئر سپیس استعمال نہیں کر سکتے, ہماری گراؤنڈ سپیس استعمال نہیں کر سکتے, لیکن اس کے علاوہ ہم اس کا حصہ ہی نہیں بننا چاہتے. جو یہ کر لے گا وہ بچ جائے گا. اچھا, ایران کے ساتھ جہاں تک ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے, چین ان کی مدد کر رہا ہے. چین ان کی کیا مدد کر رہا ہے؟ چین کی سیٹلائٹس ہیں. تو جو یہ عقل مندی کرتے ہیں نا کہ ہم اپنی طرف سے فائر کروا دیں گے امریکن سے, لیکن ہم بتائیں گے نہیں, جھوٹ بولیں گے, وہ چیز اب ان کی چلے گی نہیں, کیونکہ اوپر سے چائنا از واچنگ اور وہ بتا رہا ہے. تو رشیا نے بڑی انٹیل دی ہے انہیں. ایک تو رشیا یہ, دوسرا بحرین میں, اور دوسری بہت سی جگہوں پہ نا ان کی سرویلنس کی, امریکیوں کی جو انسٹالیشن تھی ریڈار وغیرہ لگے, تو وہ انہوں نے اڑا دی ہیں. جی, تو اسی لیے اسرائیل میں اب جب حملہ ہوتا ہے تو پہلے انہیں 10 15 20 منٹ پہلے پتہ چل جاتا تھا کہ حملہ آ رہا ہے. اب ان کے پاس 30 سیکنڈ ہوتے ہیں چھپنے کے لیے, اور آہستہ آہستہ وہ بھی جب ان کے ریڈارز بھی ختم ہونے لگیں گے تو پھر یہ چیز اور زیادہ ہو جائے گی. لیکن بھائی میں آپ سے ایک بات کرنا چاہ رہا تھا. ایک چیز ہوتی ہے کہ کیا ہو رہا ہے, the actual happenings. ایک ہوتا ہے کہ اس کو کس طرح رپورٹ کیا جا رہا ہے. یہ نیو یارک ٹائمز کی ایک آپ نے مجھے دکھائی تھی, مجھے بڑی وہ انٹرسٹنگ لگی, 2 ہیڈ لائنز, میں ان کو پڑھ کے سناتا ہوں. یہ اسکرین پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. ایران says dozen are killed in strike on hotel. اور دوسری طرف مطلب یعنی ایران says, ہمیں نہیں پتا کہ صحیح ہے یا نہیں, جی آپ کو پتا ہے وہ کیسے لوگ ہیں, وہ تو جھوٹ ہی بولتے ہیں. دوسری طرف اسرائیل کا ہے 9 killed in Israeli city. Not Israel says 9 killed in Israeli city near Jerusalem after Iranian missile strike. مطلب جو ایران کے اوپر حملہ تھا وہ اسٹرائک تھی, وہ پتہ نہیں کہاں سے آئی, پتہ نہیں کس نے کی, اللہ تعالیٰ کو یہی منظور تھا. They were killed. اسرائیلی جو ہیں ان کو ایران نے مارا ہے میزائل کے ساتھ. تو یہ جو فریمنگ ہوتی ہے, یہ زبان کس طرح پہ استعمال کرتے ہیں, یہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری میڈیا پاکستان کی وہ کنٹرولڈ ہے, اور وہ ہے پوری دنیا میں یار, پوری دنیا. لیکن امریکن ان کا ہمارا ایک ابہام تھا کہ یہ لوگ بڑی فریڈم آف پریس اور یہ لوگ جو ہے نا بڑے انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں. کسی حد تک ہوتے ہیں, جہاں پہ ان کے اوپر ذرا سا اسکرو ٹائٹ ہوتا ہے تو ان کا بھی یہی حال ہے. دیکھیں شعیب, بات مشہور ہے کہ جنگ میں پہلا قتل سچ کا ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے نا. تو یہ ابھی آپ حالت جنگ میں ہیں, لیکن ایران تو 50 سال سے حالت جنگ میں ہے. بالکل 50 سال سے. اور ایران نے جتنا کچھ فیس کیا, آپ سوچتے ہیں تو آپ کا ذہن مائنڈ باگل ہو جاتا ہے. آپ کہتے ہیں یار یہ کیسے کوئی برداشت کر سکتا ہے اتنا کچھ. ٹھیک ہے نا. اور اسے پریزنٹیشن جب آپ کی ایسے ہو, جب آپ کو ڈیمونائز کیا جائے, آپ کو ان ہیومنائز کیا جائے, جہاں پہ آپ کو وہ اس سے ڈیل کرنا ہی بڑا مشکل ہوتا ہے. لیکن یہ بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے جو ہمارے
व्यूअर्स को, हमारे दोस्तों को समझने की बहुत शदीद ज़रूरत है कि एक छोटी सी आप हेडलाइन देखते हैं जो बज़ाहिर बेज़रर नज़र आती है, ऐसे लगता है आपको इन्होंने बताई है एक बात, लेकिन वो आपकी ज़हन साजी कर रहे होते हैं, बिल्कुल वो आपके ज़हन में ये चीज़ डाल रहे होते हैं कि जी, जैसे शुएब ने अभी कहा कि ईरान सेज वी डोंट नो, हो सकता है ये गलत हो सकता है ये सही हो, कि बंदे मर गए हैं, पता नहीं मरे हैं नहीं मरे। दूसरी तरफ वो इतनी सर्टेनिटी से और ये कह रहे हैं कि वो इसराइल के तो मार दिए इन्होंने, इसराइल के बंदे तो मर गए। तो ये देखिए आप, इसके साथ और भी हैं, एक दो और इमेजेस हैं ये साथ में, जो क्लासिकली जो पढ़ाई जाती हैं खबरों के और मीडिया के स्कूलों में, जहाँ वो बताते हैं कि आपने फ्रेमिंग कैसे करना है। फैक्ट एक चीज होती है, हकीकतन क्या हुआ था वो एक चीज होती है, उस हकीकत को आप पेश कैसे करते हैं वो बिल्कुल डिफरेंट होती है। तो आप बात करें पाकिस्तानी मीडिया की, पाकिस्तान में तो प्रोफेशनलिज्म किसी भी फील्ड में आप देख लें बहुत ही मादूदे चंद जगहों पे आपको नजर आएगा, लेकिन वो नहीं है, ठीक है ना। मेरा ये खुला चैलेंज है सारे पाकिस्तानियों को, मैं उसमें शामिल और मुझे इस पे शर्मिंदगी है, कोई फख्र की बात नहीं है। किसी भी फील्ड में आप, हमारे 26 करोड़ लोगों की आबादी, किसी भी फील्ड में मुझे 200 लोग दिखा दें जो इंटरनेशनल क्वालिटी के प्रोफेशनल हो, एक्सेप्शनल नहीं, ऑर्डिनरी इंटरनेशनल क्वालिटी के प्रोफेशनल किसी भी फील्ड में, फौज से लेके अदालतों से लेके बिजनेस से लेके एजुकेशन से, किसी भी फील्ड में 200 लोग दिखा दें, नहीं है। तो मीडिया जो है, जो वजह है ना भाई, असल मसला उसकी वजह है क्योंकि ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान में टैलेंट नहीं है, लोग सही नहीं है, उनको बनने नहीं दिया जाता। मतलब यानी इट्स बाय डिजाइन। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तानी हो नहीं सकते। जब आप लोगों को रोकेंगे, जब आप अच्छे जजेस को निकालेंगे क्योंकि वो आपकी मर्जी के फैसले नहीं दे रहे, तो फिर ऑब्वियसली जजेस की क्वालिटी यही होगी जो हम देख रहे हैं। इसी तरह हर फील्ड में है। उसमें आपके उस पे ऐसे ऐसे बेगैरत लोग बैठे हुए हैं, जाहिल किस्म के, जो कहते हैं जी शोर से पेट नहीं भरता, फिर वो ब्रेन को पाकिस्तान से जो लोग निकल सकते हैं, जो जिनमें जरा सी भी कोई है और जो कुछ करना चाहते हैं लेकिन पाकिस्तान में नहीं कर सकते, तो वो फिर जाहिर है देखते हैं कि कहाँ अपॉर्चुनिटी है, कहाँ हम जाके कुछ कर सकते हैं, वो वहां चले जाते हैं। उसे इन गधों ने उस ब्रेन ड्रेन को, जो एक बहुत सीरियस फिनोमेना है दुनिया में, मुल्कों में, तरक्की पजीर मुल्कों में, ये बहुत शदीद ये एक चीज है कि जो आपके जितने भी लोग हैं कुछ कर सकते हैं वो निकल जाते हैं बाहर, यहाँ इलीट रह जाती है और बाकी मजलूम लोग रह जाते हैं। तो उसे उसने ब्रेन गेन कहता है, ये ब्रेन ड्रेन नहीं है, ये ब्रेन गेन है। ऐसे ऐसे बेवकूफ लोग आपने पाले हुए हैं। वो अच्छा, तो भाई उसमें मसला ये है कि मेरा अपना ख्याल ये है कि ऐसा नहीं है कि ये समझते हैं कैसा है, लेकिन उन्हें इसको, यहाँ पे भी एक फ्रेमिंग चल रही है ना। आपको पता है कि हमारा हमारा मतलब यानी बहुत बुरा हाल है, तो आप फ्रेमिंग इस तरह करेंगे कि कुछ लगे कि कुछ पॉजिटिव है, और हम देखते हैं लोगों की अक्सरियत बेवकूफ नहीं रही। बिल्कुल लेकिन बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं। अभी भी एक माकूल तादाद लोगों की है जो समझते हैं कि ऐसा ही है जो वो कह रहे हैं, और उनसे आप बात करें तो वो कहेंगे कि जी देखें जी, उन्होंने कहा है, हमें तो बड़ा फायदा हो रहा है उसका। मतलब यानी हम लोगों को एजुकेट करें, आपने डॉक्टर्स बनाए, इंजीनियर्स बनाए, वो दूसरे मुल्कों को जाके सर्व करें, जी हमारा ब्रेन गेन हो रहा है। ला हौल ला कुव्वत। अच्छा शुएब, इसका हमारा आखिरी सेगमेंट जो है ना, वो हमें ये देखना है कि जी ईरान की वॉर, उसके असरात खित्ते पे क्या होंगे और पाकिस्तान से स्पेशली उसका क्या ताल्लुक है और पाकिस्तान का क्या बनने वाला है आगे चलते हुए। तो आप क्या देखते हैं? एक तो क्विकली मुझे ये बताइए, ईरान में अभी उन्होंने नए अपने स्पिरिचुअल लीडर को, रूहानी पेशवा जिन्हें कहते हैं, उनका इंतखाब किया है। ट्रंप की प्रेस कॉन्फ्रेंस होने जाती है 5:30 बजे, अभी शुरू हुई जाती होगी वो, उसमें वो क्या बातें होती हैं वो तो हम नेक्स्ट सेगमेंट में इंशाल्लाह करेंगे। पाकिस्तान के आपने देखा कि ये जो फील्ड मार्शल है ये अहमद को, पता नहीं इसे इन लोगों ने क्यों एतबारी इस पे क्यों किया था। इससे पहले आपने वो देखा, वो रियाल शरीफ था जो कहा था इस्लामी फौज का वो सरबराह, वो गधे का उसका कोई पता नहीं है कि कहाँ है वो इस्लामी फौज और कहाँ है। ये सारे अपने रियाल भर के उसने थैलों में, और वो गायब है। तो ये इसे उसने बुलाया था, मोहम्मद बिन सलमान का भाई जो है, जो वजीर दिफा है, उसने कहा था बेटा मुआहदे किए थे ना, अब आके उस वक्त तुमने बड़ी बड़के मारी थी, तो अब टाइम आ गया है, अब करो। तो अब आप बताइए कि ईरान से लड़ेंगे, सऊदियों को प्रोटेक्ट करेंगे, क्या होगा और उसके पाकिस्तान पे असरात क्या होंगे, ये बताइए।
सऊदियों को प्रोटेक्ट करने का जहाँ तक है ना, वो हमारे लोग फुली सपोर्ट करेंगे मेरे ख्याल में। सही है या गलत है वो एक अलग डिस्कशन है, वो हम कर सकते हैं, लेकिन मेरा अपना अंदाजा है कि जहाँ तक आप सऊदियों को प्रोटेक्ट करने की बात करेंगे ना, पाकिस्तानी पब्लिक आपके साथ है। ईरान के ऊपर हमला मेरे ख्याल में इनके अपने लिए खुद कुछ साबित होगा। क्योंकि देखें, एक तो बात है कि पाकिस्तान में अहले तशरीह की एक ठीक-ठाक बड़ी तादाद है, और एक ठीक-ठाक बड़ी तादाद ऐसी है जो ईरान के जो मज़हबी लीडर हैं, उनको अपना मज़हबी लीडर समझते हैं, रूहानी पेशवा। और शोएब ये बात जो है ना अहले तशरीह से बहुत आगे निकल गई है, ये और मैं पूरी यही बात करने लगा था कि बहुत से जो दूसरे मतलब यानी हम हैं जैसे हम हैं जैसे जी बहुत से लोग उनको सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि वो अपने पैरों पे खड़े हैं। और ईरान के ऊपर हमला मेरे ख्याल में पाकिस्तान के अंदर खुदा न खास्ता एक बहुत बड़ा अनरेस्ट शुरू हो जाएगा। मैं उसको सिविल वॉर तक की बात नहीं करना चाहता, लेकिन मेरे ख्याल में हो हालात जाएगी, चले हो जाएंगे। जाएगी। देखिए बलूचिस्तान का आपके साथ मेजर बॉर्डर लगता है। जी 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 कीजिए बात। नहीं, मैं कहा अगर हमने इसी तरह ये करते रहे और जाके ईरान को खुदा न खास्ता हमला कर दिया, तो पाकिस्तान में सिविल वॉर का खतरा है। तो दूसरी बात ये है कि जहां तक ईरान की बात है, ईरान देखें, ईरान ने अपना एक स्टैंड ले लिया, वो उसके ऊपर खड़े हैं। इस वक्त मैंने जब उनको इलेक्ट किया, उनके जो वहां पे मनाजर थे, उनके बैत करने जो लोग इतने सारे जमे हुए थे, मैं समझता हूं कि अली खamenei शायद इतने पॉपुलर नहीं थे। बहुत से ईरानी उनसे बहुत सी बातों पे नाखुश थे, लेकिन जिस तरह इन्होंने हमला किया, जिस तरह उनको शहीद किया, और जिस बहादुरी से उन्होंने स्टैंड जिस लिया, तरह वो शहीद हुए हैं, मतलब एग्जैक्टली आप वाली बात कि देखें, एक होता है कि बंदा छुप के बैठ से कहीं, नेतन्याहू की तरह आदमी जहाज में घुस के और यूरोप भाग जाए। वो अपने ऑफिस में थे, आप उसको बात कर सकते हैं कि जंगी हिकमत अमली के लिहाज से वो सही था या नहीं। मेरा अपना अंदाजा ये है कि देखें, एक 86 साल का आदमी जिसको कैंसर है, जिसको पता है कि शायद मेरी जिंदगी बहुत लंबी नहीं है, लेकिन उसको ये भी पता है अगर वो अपने मकसद के साथ वफादार है, तो वो ये सोचेगा कि देखें जी, मेरी जिंदगी तो खत्म हो रही है, अगर मैं उससे अपने मुल्क को, अपनी तहरीक को कुछ फायदा दे सकूं, तो मैं वो करने को तैयार हूं। और उन्होंने अपना लहू दिया उसके अंदर, और उसकी वजह से जो ईरान की तहरीक है, मेरा अपना अंदाजा है कि वो काफी कमजोर पड़ते पड़ते अब एकदम बहुत ताकतवर हो गई है। और ये इन्होंने बेवकूफी की है अमेरिका ने और इसराइल ने। मुझे अल्लामा इकबाल की बात, हज़रत इमाम हुसैन की रवायत, हमारे अहले बैत की, हमारे मुसलमानों की जो रवायत है वो याद आती है। उन्होंने बहुत ही खूबसूरती से कहा था, उन्होंने शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दी अस्त हुसैन, दी पनाह अस्त हुसैन, सर दाद न दाद दस्त दरे दस्त यजीद, हक्का के बना इलाह अस्त हुसैन। ये रवायत है जिसका, और इसमें मेरे दोस्तों, भाइयों, बहनों, शिया सुन्नी का कोई काम नहीं है। ये मुसलमानों की सब की हमारी एक फाउंडेशन है, हमारी जड़ें एक जगह पे मिलती हैं, जहाँ के ऊपर शाखें अलहदा हो जाती हैं। इसका ये मतलब नहीं है कि हमें अलहदा है। गलतफहमियां फैलाने वाले 5th जनरेशन वॉर पे हमने 2 सेगमेंट किए, वो देखिए आप, ताकि उससे हमें ये आगाही होना बहुत ज़रूरी है कि कैसे हम लोगों में तफावक और नफरत ये पैदा करते हैं ये लोग। ये हेरिटेज फाउंडेशन एक कंजर्वेटिव थिंक टैंक है अमेरिका में, उससे मिलेनियल पे उन लोगों ने रिसर्च की थी, बहुत पैसा इन्होंने दिया था कि देखें कि अमेरिका की सिक्योरिटी को आगे जाते हुए क्या खतरात हैं और उनसे कैसे निपटना चाहिए। तो वो लोग चूंकि हैं इस तरह के कंजर्वेटिव लोग थे, नियो कंजर्वेटिव जिन्हों कहते हैं, जिन्होंने इराक, लिबिया और अफगानिस्तान वगैरह में सारी जंगों का बाजार गर्म किया था, जिन्होंने 9/11 करवाया था, वो सारे लोग हैं। उस फाउंडेशन की रिपोर्ट थी, उसने कहा था कि खतरा आगे चल के मुसलमान होंगे, और इन्हें कंट्रोल करने का तरीका ये है कि इनमें सेक्टेरियनिज्म, फिरकावारियत बढ़ाई जाए। इस पे हमने उसमें प्रोग्राम में शायद बात की, आपको उसमें बताया कि सोवियत यूनियन के 2 टुकड़े करने में, कम्युनिज्म को लोगों से मुतनफर करने में कितना बड़ा रोल प्ले किया इस 5th जनरेशन वॉर ने और मीडिया ने। तो ये लोग हम में आप ये नफरत डाल रहे हैं, जो लोग आपसे कह रहे हैं कि जो ईरान तो शिया है और शिये उनके साथ हैं और शियों के साथ ही,
ان سب چیزوں کو بھول جائیں، ورنہ یہ آپ کو ہمیں ایک ایک کر کے علیحدہ کر کے ایک ایک کو ماریں گے. جو انگریزوں کی کمینی ایول امپائر کا رول تھا نا، ڈیوائڈ اینڈ رول، وہ اب کریں گے یہ ہمارے ساتھ. یہ کہیں گے جی یہ گلف کی کنٹری، پھر وہ گلف والوں کو علیحدہ کرنا شروع کر دیں گے کہ یہ تو یہ ایران کے ساتھ تھا، اسے پکڑو، قطریوں کو پکڑو، اب بحرینیوں کو پکڑو، عمان نے تو یہ کیا تھا، اب انہیں پکڑ لو. اب آپ دیکھیں ان لوگوں نے 8 ملک ایئر مار کیے تھے، مسلمان ملک جو خطرہ تھے ان کے لیے، جن میں اب 3 بچے ہیں آخری. ایران کے پیچھے پڑ گئے، باقی 2 ہیں. ترکی کا یورپ کے ساتھ کافی زیادہ ذہنی رجحان بھی ہے، اور وہ ترکیوں کو اردوان کے دور میں کافی تقویت بھی ملی ہے. اس کے بعد رہ جاتا ہے پاکستان. اگر ہم لوگ ایسی کرتے رہیں گے نا، لڑتے رہیں گے اور آئسولیٹ کرتے رہیں گے دوسرے کو، تو پھر ہمارے لیے کوئی وہ نہیں ہے بچنا. ہم سب کمزور ہوتے جائیں گے، اور ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. جی شعیب، فائنل ورڈز. بالکل نہیں، آپ نے بالکل صحیح کہا بھائی. اور اس کے اندر دیکھیں ایک یہ بھی چیز ہے کہ آپ نے بڑا اچھی ایک پکچر پیش کی تھی کہ ایک ہی درخت کی 2 شاخیں ہیں. درخت کے اندر اگر آپ کو تھوڑا سا اس طرح کی چیزوں کا شوق ہو، اگر آپ اس کے اندر زہر ڈال دیں تو ایسا نہیں ہوتا کہ زہر صرف آدھے درخت کو ہی کھائے گا، وہ پورے درخت کو ختم کر دیتا ہے. تو یہ جو سوچ ہے نا کہ یہ گروپ میرے سے الگ ہے، شیعوں کے ساتھ کچھ ہوتا ہے، میں تو سنی ہوں، سنیوں میں بھی آپ پھر آگے گروپ کر دیں جی یہ تو وہابی ہیں، ان کا ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ تو دیوبندی ہیں، یہ تو بریلوی ہیں، یہ تو یہ ہے، یہ تو وہ ہے. اگر آپ مسلمانوں کو، اگر آپ مسلمان ہیں تو اسلام ایک تندرست درخت ہے جس کی بہت سے شاخیں ہیں. ٹھیک ہے، آپ کہیں کہ آپ ایک اس سے ہیں، میں دوسرے اس سے، مجھ سے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن یہ جو آپس میں دشمنی ہے وہ ان لوگوں کا باقاعدہ ایک پلان ہے. آپ نے بالکل بات ٹھیک کی تھی. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو گروپس، جو یہ IS ہیں، داعش، جو آپ کی القاعدہ ہے، یہ لوگ جب بتا رہے ہیں آپ کو کہ جی ہم اسرائیل کا ساتھ دینے کو تیار ہیں ایران کے خلاف، اور مسلمانوں کو کہہ رہے ہیں کہ وہ یہ کام کریں، اس کے بعد کوئی انسان کس طرح سمجھ سکتا ہے کہ یہ مسلمانوں کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں؟ مطلب جو اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں انہوں نے اپنی سائڈ چن لی ہے، ہمیں ان کے خلاف سائڈ چننی ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، وہ القاعدہ ہو یا وہ فیلڈ مارشل ہو، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم اسرائیل کے مقابلے میں کھڑے ہیں، اور اسرائیل کے مقابلے میں اس وقت جو سب سے کلیئر آواز ہے، سب سے قداورد آواز ہے، وہ ایران سے ہے. تو ہم 100% ایران کے ساتھ کھڑے ہیں اس معاملے میں. ان کے ساتھ دوسری باتوں کے اندر بحث کرتے رہیں گے، وہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. 2 بہن بھائیوں میں آپس میں جو ہے نا 100% ہماہنگی نہیں ہوتی ہے. ایبسولوٹلی گھروں میں ایسی بات ہے. جی بالکل آپ نے صحیح کہا. ہر کلمہ گو جو بھی کلمہ پڑھتا ہے وہ آپ کا بھائی ہے، اسے آپ کو پروٹیکٹ کرنا ہے. یہ گلف کے ملکوں کو نا، یہ ابھی تک یہی تھا کہ جی ایرانی وہ ہیں، ایرانی علیحدہ ہیں، ان سے امریکی نبٹ لیں گے، ہم بھی ان پہ جو ظلم کر سکتے ہیں انہوں نے کیا تھا. جتنی سینکشنز ایران پہ لگی تھی اس میں یہ لوگ امریکیوں کے ساتھ شامل تھے. لیکن ایک میں بات آپ نے بات کی، اس سے مجھے یاد آیا. دیکھیں ان میں سے اکثر ممالک یہ سمجھتے تھے، یا سمجھتے، شاید ابھی بھی کچھ سمجھتے ہیں بیوقوف، کہ امریکہ ہماری مدد کر رہا ہے. دیکھیں امریکہ کو جب اسرائیل میں انٹرسیپٹر میزائلز کم ہوئے تو انہوں نے یوکرائن سے بھی اور عرب ممالک سے بھی کہا کہ جی ہمارے انٹرسیپٹرز واپس کرو، اسرائیل کو ضرورت ہے. تو اگر کسی کو اب بھی سمجھ میں نہ آئے کہ وہ آپ کے سگے نہیں ہیں، آپ کو استعمال کریں گے اور ٹیشو پیپر کی طرح یا کسی اور پیپر کی طرح استعمال کر کے اور وہ پھینک دیں گے. تو اگر آپ نے کوئی ایسا ساتھی ڈھونڈنا ہے جو آپ کے ساتھ مشکل میں، آسانی میں ہر وقت ساتھ ہو، تو وہ ہم آپس میں ہی کر سکتے ہیں. وہ امریکہ کے اوپر آپ ٹرسٹ نہیں کر سکتے اس معاملے میں. اس وقت تو امریکی حکومت پہ ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں. امریکہ میں اتنی توانا اور اتنی زیادہ آوازیں اٹھ رہی ہیں، روز بروز یہ بڑھتی جا رہی ہیں آوازیں، کیونکہ اس وقت سارے منافع خور نرگسیت کے مارے ہوئے ذہنی مریض بیٹھے ہوئے ہیں، پاکستان پہ بھی اور امریکہ پہ بھی. پاکستان اور امریکہ میں یہ قدر مشترک ہے اس وقت. اسرائیل، امریکہ اور پاکستانی حکومت، یہ سارے تینوں مل کے یہ کر رہے ہیں. امریکی عوام بھی اسے پسند نہیں کرتے، پاکستانی عوام بھی اسے پسند نہیں کرتے. فرق صرف یہ ہے کہ امریکی عوام اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. بالکل. اور تھوڑا سا ایک فرق یہ بھی ہے بھائی کہ امریکہ میں ابھی بھی انسٹیٹیوشنز اتنی کھوکھلی نہیں کی گئی ہے. نہیں.
نہیں بالکل اس صحیح بات پہ کبھی بھی کھڑی ہیں. بالکل یہی کہہ رہے تو ہیں. ہمیں پاکستان میں بھی یہ چیز کھڑی کرنے کی ضرورت ہے، لیکن اس کے لیے جو گند بھرا گیا اس کو صاف کرنا پڑے گا. صاف کرنا پڑے گا بالکل. اور یہی آپ کو یاد ہوگا عمران خان پچھلے 25 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں، یہی آپ کو بتا رہا ہے، یہی بتا رہا ہے کہ بہادر آپ کو بننا ہے. جب آپ نے ہار مان لی آپ ہار جائیں گے، اس سے پہلے آپ نہیں ہاریں گے. کوئی آپ کو ہرا نہیں سکتا. آپ اکٹھے ہوں گے تو طاقتور ہوں گے، بکھر جائیں گے تو آپ کمزور ہو جائیں گے. اگر آپ اصولوں کی جنگ نہیں لڑیں گے، اصولوں پہ کھڑے نہیں ہوں گے، جو بھی آپ کے اصول ہیں، جو بھی ہیں، اچھے ہیں برے ہیں، کوئی مانتا ہے کوئی نہیں مانتا، آپ کے اصول ہیں، آپ ان پہ کھڑے ہو کے جرات اور بہادری سے لڑیں اور اپنے بھائی کا ساتھ دیں. اگر آپ کو اس سے اختلاف بھی ہے تو ان کا ساتھ دیں. ہماری مدد کیجیے. میں اور شعیب، سمینہ آج نہیں ہے، ہم لوگ آپ کے ساتھ ڈائلاگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہمیں جو علم ہے، جو ہم چیزیں سیکھتے ہیں وہ ہم تک آپ تک لاتے ہیں. ہمیں اپنی فیڈ بیک دیجیے، ہمیں بتائیے کہ ہم پاکستان کی، ہم دنیا کی انسانوں کی کیسے مدد کر سکتے ہیں اور آپ اس میں ہمارے ساتھ کیسے شامل ہو سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی آپ سے دوبارہ. دعا میں یاد رکھیے. فی امان اللہ.